لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دو دو کے پلایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دو دو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے خوشبو میں بسایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، جیسے کسی طوطے میں ناکو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، جب قول قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں کہ نم ہوتی نہیں، کہنے کو میں ایک جلسہ میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں، طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکا ہے، ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، سو بار رلایا جاتا ہوں، ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، سو بار رلایا جاتا ہوں،
ये मेरी अकीदत के दावे, कानून पे राजी गैरों के। यूं भी मुझे रुसुआ करते हैं, ऐसे भी सताया जाता हूँ, तावीज बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया।